أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو تو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دو لوگوں کو الگ کروانے کا ایک نایاب عمل کیا آپ چاہتے ہیں کنہی دو لوگوں کو الگ کرنا جی ہاں اگر آپ کنہی دو لوگوں کو الگ کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل اس چیز کے لیے بہت ہی کارگر ہے تو جس طرح اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے اسی طرح عمل کو کریں پھر دیکھیں اس عمل کا کارنامہ تو میرے دوستو میں آپ کو عمل کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے آپ کو لینا ہے ایک لال کاغذ اگر لال کاغذ آپ کو نہ ملے تو آپ سفید کاغذ بھی استعمال کر سکتے ہیں سفید کاغذ کے اوپر کالے پین سے ان دونوں لوگوں کا نام تھوڑا اسپیس دے کر لکھیں نام لکھنے کے بعد مولانا جی کی بتائی ہوئی دعا کو پڑھ کر اس کاغذ کو فولڈ کر کر اس پر پھونک مار دیں پھونک مارنے کے بعد کاغذ کو کھول کر جو اسپیس ہے اس کو بیچ میں سے پھاڑ دیں ان دونوں ناموں کو الگ الگ کر دیں اور دونوں کسی دو ندیوں میں الگ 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 بہا آئیں پھر دیکھیں کمال ان دونوں لوگوں میں بہت جلد جھگڑا ہوگا اور وہ لوگ الگ ہو جائیں گے تو میرے دوستو دعا جاننے کے لیے ابھی مولانا جی کے نمبر پر کال کریں اور ان دونوں لوگوں کو الگ کریں تو دوستو اب ہم آپ سے